دوسرا تواریخ 36واں باب اور ملک کے لوگوں نے یوسیا کے بیٹے یہوآخس کو اس کے باپ کی جگہ یروشلم میں بادشاہ بنایا۔ یہوآخس 23 برس کا تھا جب وہ سلطنت کرنے لگا۔ اس نے 3 مہینے یروشلم میں سلطنت کی، اور شاہ مصر نے اسے یروشلم میں تخت سے اتار دیا، اور ملک پر 100 کنتار چاندی اور 1 کنتار سونا جرمانہ کیا، اور شاہ مصر نے اس کے بھائی الیاکم کو یہودا اور یروشلم کا بادشاہ بنایا، اور اس کا نام بدل کر یہوکیم رکھا، اور نکوا اس کے بھائی یہوآخس کو پکڑ کر مصر کو لے گیا۔ یہوکیم 25 برس کا تھا جب وہ سلطنت کرنے لگا، اور اس نے 11 برس یروشلم میں سلطنت کی، اور اس نے وہی کیا جو خداوند اس کے خدا کی نظر میں برا تھا۔ اس پر شاہ بابل نبوکدنضر نے چڑھائی کی، اور اسے بابل لے جانے کے لیے اس کے بیڑیاں ڈالیں، اور نبوکدنضر خداوند کے گھر کے کچھ ظروف بھی بابل کو لے گیا، اور ان کو بابل میں اپنے مندر میں رکھا، اور یہویاکیم کے باقی کام اور اس کے نفرت انگیز اعمال اور جو کچھ اس میں پایا گیا وہ اسرائیل اور یہودا کے بادشاہوں کی کتاب میں قلم بند ہیں۔ اور اس کا بیٹا یہویاکین اس کی جگہ بادشاہ ہوا۔ یہویاکین 8 برس کا تھا جب وہ سلطنت کرنے لگا، اور اس نے 3 مہینے 10 دن یروشلم میں سلطنت کی، اور اس نے وہی کیا جو خداوند کی نظر میں برا تھا۔ اور نئے سال کے شروع ہوتے ہی نبوکدنضر بادشاہ نے اسے خداوند کے گھر کے نفیس برتنوں کے ساتھ بابل کو بلا لیا، اور اس کے بھائی صدقیہ کو یہودا اور یروشلم کا بادشاہ بنایا۔ صدقیہ 21 برس کا تھا جب وہ سلطنت کرنے لگا، اور اس نے 11 برس یروشلم میں سلطنت کی، اور اس نے وہی کیا جو خداوند اس کے خدا کی نظر میں برا تھا۔ اور اس نے یرمیہ نبی کے حضور، جس نے خداوند کے منہ کی باتیں اس سے کہیں، عاجزی نہ کی، اور اس نے نبوکدنضر بادشاہ سے بھی، جس نے اسے خدا کی قسم کھلائی تھی، بغاوت کی، بلکہ وہ گردن کش ہو گیا، اور اس نے اپنا دل ایسا سخت کر لیا کہ خداوند اسرائیل کے خدا کی طرف رجوع نہ لایا۔ اس کے سوا کاہنوں کے سب سرداروں اور لوگوں نے اور قوموں کے سب نفرتی کاموں کے مطابق بڑی بدکاریاں کیں، اور انہوں نے خداوند کے گھر کو، جسے اس نے یروشلم میں مقدس ٹھہرایا تھا، ناپاک کیا، اور خداوند ان کے باپ دادا کے خدا نے اپنے پیغمبروں کو ان کے پاس بر وقت بھیج بھیج کر پیغام بھیجا، کیونکہ اسے اپنے لوگوں اور اپنے مسکن پر ترس آتا تھا، لیکن انہوں نے خدا کے پیغمبروں کو ٹھٹھوں میں اڑایا، اور اس کی باتوں کو ناچیز جانا، اور اس کے نبیوں کی ہنسی اڑائی، یہاں تک کہ خداوند کا غضب اپنے لوگوں پر ایسا بھڑکا کہ کوئی چارہ نہ رہا۔ چنانچہ وہ کسدیوں کے بادشاہ کو ان پر چڑھا لایا، جس نے ان کے مقدس کے گھر میں ان کے جوانوں کو تلوار سے قتل کیا، اور اس نے کیا جوان مرد، کیا کمواری، کیا بڈھا یا عمر رسیدہ، کسی پر ترس نہ کھایا۔ اس نے سب کو اس کے ہاتھ میں دے دیا، اور خدا کے گھر کے سب ظروف، کیا بڑے کیا چھوٹے، اور خداوند کے گھر کے خزانے، اور بادشاہ اور اس کے سرداروں کے خزانے، یہ سب
वो बाबल को ले गया और उन्होंने खुदा के घर को जला दिया और यरूशलेम की फसील ढा दी और उसके तमाम महल आग से जला दिए और उसके सब कीमती जरूफ को बर्बाद किया और जो तलवार से बचे वो उनको बाबल को ले गया और वहां वो उसके और उसके बेटों के गुलाम रहे जब तक फारस की सल्तनत शुरू ना हुई, ताकि खुदावंद का वो कलाम जो यर्मिया की जुबानी आया था पूरा हो कि मुल्क अपने सबतों का आराम पा ले, क्योंकि जब तक वो सुनसान पड़ा रहा तब तक यानी 70 बरस तक उसे सब्बत का आराम मिला। और शाहे फारस खोरस की सल्तनत के पहले साल, इसलिए कि खुदावंद का कलाम जो यर्मिया की जुबानी आया था पूरा हो, खुदावंद ने शाहे फारस खोरस का दिल उभारा, सो उसने अपनी सारी मुमलकत में मुनादी करवाई और इस मजमून का फरमान भी लिखा कि शाहे फारस खोरस यूं फरमाता है कि खुदावंद आसमान के खुदा ने जमीन की सब मुमलकतें मुझे बख्शी हैं और उसने मुझको ताकीद की है कि मैं यरूशलेम में जो यहूदा में है उसके लिए एक मस्कन बनाऊं। पास तुम्हारे दरमियान जो कोई उसकी सारी कौम में से हो, खुदावंद उस खुदा का उसके साथ हो और वो रवाना हो जाए।